अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अलीना शिगरी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब की बतौर चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ और चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस की 5 साला तैनाती की समरी बिल आखिर मंजूरी के बाद ऐवान सदर ने मंजूरी दी। वज़ीर आज़म साहब ने चीफ ऑफ एयर स्टाफ ज़हीर अहमद बाबर सिद्धू साहब की मुद्दत मुलाजमत पे भी 2 साल की तोसी की मंजूरी दी, जिसके बाद उनकी मुद्दत मुलाजमत मार्च 2028 में मुकम्मल होगी। दूसरी जानब 11वीं कौमी मालियाती कमीशन NFC इजलास में वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सोहेल आफरीदी साहब ने शिरकत की। हालांकि ओहदा संभालने के बाद आफरीदी साहब का कहना था कि वो उस वक्त तक किसी भी हुकूमती अमल का हिस्सा नहीं बनेंगे जब तक उनकी साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान साहब से मुलाकात नहीं करवाई जाती। मगर उन्होंने सूबे की बेहतरी और निज़ाम की रवानी के लिए अपने मौक़िफ़ से एक यू टर्न बहरहाल लिया है। तमाम समाजी और सियासी हल्का अहबाब की तरफ से उनके इस इक़दाम की तारीफ की जा रही है। वफाकी वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब साहब ने भी उनका आज बड़ी एक गर्म जोशी के साथ इस्तकबाल किया, मगर ये पॉजिटिव वाइब ज़्यादा देर बरकरार ना रही और ख़बरें सामने आने लगी कि वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सोहेल आफरीदी समेत सूबाई वज़ीर मीना खान आफरीदी और डॉक्टर अमजद को 26 नवंबर एहतजाज केस में इश्तिहारी करार देने की कार्रवाई का आगाज़ कर दिया गया है। आफरीदी साहब को इमरान खान साहब से मुलाकात की इजाज़त भी ना मिल सकी। हालांकि इस मरतबा सोहेल आफरीदी साहब या उनके किसी साथी ने एहतजाज या कोई धरने या दीवारें फलांगने जैसे कोई भी दावे भी नहीं किए। तो यह सवाल ये पैदा होता है कि वो आखिर कौन है जो सियासतदानों के दरमियान मफाहमत नहीं चाहता। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सोहेल आफरीदी साहब का कहना था कि आज नवी बार आया हूँ, एक सूबे का वज़ीर आला बार बार आ रहा है, उसकी अपने कायद से 5 मिनट की मुलाकात नहीं होने दी जा रही। ये इम्तियाजी सलूक पूरी दुनिया देख रही है, ये सलूक याद रखा जाएगा। मैंने वो बंदे भेजे, बताएंगे कि वो क्या कह रहे हैं और मेरे ख्याल में मिलने नहीं दिया जा रहा। आज नवी बार मैं आया हूँ, बार बार आ रहा है और जो है 5 मिनट की मुलाकात भी नहीं हो पा रही। तो ये इम्तियाजी सलूक पूरी दुनिया देख रही है और इनके ये कारनामे जो हैं याद भी रखे जाएंगे। आज़ाद सेनेटर फैसल वावड़ा साहब ने तो कल ही बता दिया था कि वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा को मुलाकात की इजाज़त नहीं दी जाएगी, जबकि आज वफाकी वज़रा आज़म नज़ीर तारर साहब और अताउल्लाह तारर साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए इमरान खान साहब की उनकी फैमिली के साथ मुलाकात जो है वो बंद करने का ऐलान कर दिया है। आज़म नज़ीर तारर साहब का कहना था कि इमरान खान साहब की जेल में मुलाकातों से मुतालिक बहुत बातें हो रही हैं। जेल मैनुअल के मुताबिक रूल 265 के तहत हफ्ते में एक बार मुलाकात होती है। जमात का नाम तहरीक इंसाफ है, तो लीगल फ्रेमवर्क से बाहर क्यों जाते हैं? अडियाला जेल का कंट्रोल हुकूमत पंजाब के पास है। कानून का ब्लेम गेम, मिजरी या सिंपैथी कार्ड से कोई ताल्लुक नहीं, चीजें कानून के मुताबिक होती हैं। अडियाला जेल का जो एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल है वो प्रोविंशियल गवर्नमेंट के पास है। जेल मैनुअल के मुताबिक जो मुलाकात है वो रेगुलेट होती है। एक रूल 265 है, हफ्ते में एक मुलाकात करवाई जा सकती है। जो गुफ्तगू मुलाकात के दौरान होगी उसको पब्लिक नहीं किया जाएगा। कुछ रूल्स को चैलेंज किया गया, अपनी पार्टी का नाम तहरीक इंसाफ रखा हुआ है, रूल ऑफ लॉ की बात करते हैं, फिर आप लीगल फ्रेमवर्क से बाहर जाते हैं। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारर साहब का प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहना था कि मुल्क की तारीख में किसी कैदी को बानी PTI जैसी सहूलियात नहीं मिली। ये नहीं हो सकता कि अंदर जाकर मुलाकातें करें और बाहर आकर प्रोपेगेंडा करें। आज से उज़्मा खान की भी मुलाकातें बंद कर दी गई हैं। जो कवायद की खिलाफ वर्जी करेगा उसकी मुलाकात बंद हो जाएगी। खुशाइन है कि वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा से उठकर बंद कमरों में आए हैं। 190 मिलियन पाउंड की मेगा करप्शन का ये केस है, जिसके अंदर वो एक सजा याफ्ता, एक कन्विक्टेड प्रिजनर है। ये रिपोर्ट हुआ है कि सियासी गुफ्तगू हुई है, तो अब उज़्मा खान साहबा की भी मुलाकात बंद है आज के बाद। ये नहीं होगा। आज वो आए हैं NFC की मीटिंग में, बड़ा खुशाइंद है। मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ, उन्होंने बड़ा अच्छा काम किया। वो सड़क से उठ के अब कमरों में आके मीटिंग्स कर रहे हैं। वफाकी वज़रा से जब इमरान खान साहब की जेल में हालत इज़हार पर सवाल किया गया तो उनका तंजिया अंदाज में क्या कहना था, खुद सुनिए। 7 कमरों पे मुश्तमिल एक पूरा कॉम्प्लेक्स है जो बानी PTI के ज़ेरे तसल्लुत है। उनको वर्जिश की सहूलत मुयस्सर है, उनको मुशक्कती मिले हुए हैं, उनको प्राइवेट खाना भी आता है उनके लिए। जेल का भी खाना, वो जो ऑर्गेनिक फूड पसंद करते हैं, देसी चिकन है, चिया सीड्स हैं, अंजीरें हैं, खजूरें हैं, दही है। जी भी करता है कि बंदा चला ही जाए वहाँ। हमें ज्वाइन करें साबिक गवर्नर सिंध मोहम्मद ज़ुबैर साहब। अस्सलाम वालेकुम ज़ुबैर साहब, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम के लिए वक्त निकालने के लिए। और हमारे साथ पैनल में मौजूद है सीनियर सहाफ़ी तज्ज़ियाकार मुनीर फारूक साहब। मुनीर साहब अस्सलाम वालेकुम, आपका भी बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। ज़ुबैर साहब, गुफ्तगू का आगाज़ आपसे नोटिफिकेशन से ही मैं शुरू करना चाहूँगी। ज़ुबैर साहब, आपको लगता है कि बड़ी अननेसेसरी स्पेकुलेशंस और इतनी कोई बातें, यहाँ तक कि ये भी कह दिया गया था कि ग्रेटर डैमेज हैज़ बीन डन क्योंकि ये नोटिफिकेशन में बड़ा डिले देखा जा रहा है। सो ऐसी आपको लगता है कि गैर ज़रूरी थी, गैर जिम्मेदाराना, जिस तरह
वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ साहब कह रहे थे कि वजीर आजम वापस आएंगे तो ये भी हो जाएगा। देखें, जितनी सिग्निफिकेंट वो पोजीशन है पाकिस्तान के कॉन्टेक्स्ट में, उस हिसाब से अगर देखा जाए और 27वीं अमेंडमेंट में वो चीज़ तय हो चुकी थी, वो उसकी तारीख देख लें और नोटिफिकेशन की तारीख देख लें तो बहुत ज़्यादा दिन गुजर गए। उस दौरान बीच में जॉइंट जो चेयरमैन जॉइंट चीफ्स थे वो रिटायर हो के वो सिस्टम ही ख़त्म हो गया। तो जनरली एक्सपेक्ट किया जा रहा था 25-26 नवंबर को अनाउंसमेंट हो जाए कि नया नोटिफिकेशन आ जाएगा। सो देयर वाज अननेसेसरी डिटेल। और फिर जिस तरह आज एक वफाकी वजीर ने ये कहा कि जी वजीर आजम लंदन में थे, आई डोंट थिंक सो दैट शुड बी अ वैलिड रीजन फॉर अ कॉम्पिटेंट गवर्नमेंट व्हिच इट इज नॉट। कि जी एक बाइख्तियार और एक इफेक्टिव हुकूमत हो तो वो लंदन में अगर हैं भी तो मतलब व्हाट इज द डिले। और अगर लंदन में थे तो उनको आए हुए भी 3 दिन हो गए थे, वापस आते तो नोटिफिकेशन तैयार होना चाहिए। अव्वल तो इतनी तो अहम साइन कर तायनाती थी तो देते। वो लंदन में थे क्यों? क्योंकि कोई भी ऑफिशियल और एंगेजमेंट लंदन में हमारे भी थे नजर से क्यों? नहीं गुजरी। वो तो एक अलग क्वेश्चन है कि लंदन में थे क्यों। आई मीन फॉर समवन हु हैज बीन इन पावर फॉर लास्ट पता नहीं 40 इयर्स और मोर, एक भी ऐसी हॉस्पिटल नहीं है जहां वो अपने आप को दिखा सके। इट इज अनफॉर्चुनेट, वो एक अलग बहस है। बट उससे अननेसेसरी कंट्रोवर्सी थी। बाय द वे मुझे कुछ नहीं पता, ना मैं किसी कॉन्स्पिरेसी थ्योरी में गया था कि ये क्या हो रहा है क्या, बट वॉट एवर वॉज द रीजन कि जिसकी वजह से उसको होल्ड बैक किया था वो अच्छा नहीं हुआ। क्योंकि मैं उस पॉइंट ऑफ व्यू से भी अलीना बता दूं कि पाकिस्तान के बारे में जो आपके जो इंटरनेशनल कम्युनिटी है जो सबसे ज्यादा माने खेस है पाकिस्तान के मईशत के हवाले से जिसका असर अंदाज होता है, वो उनके कमेंट्स ये होते हैं, यार हम आपके यहाँ हर चीज डिफरेंट क्यों होती है। ये मेरे से सवाल पूछे बिकॉज मेरे क्लाइंट्स हैं, वो कहते हैं यार आपके यहाँ हर चीज में कोई कॉन्स्पिरेसी आ जाती है। वो हर जी, चीज अब में हम ये तलाश कर रहे होते हैं। जी राइट मैं मुनीब साहब की तरफ यही बात लेके जाना चाहूंगी। मुनीब साहब, जुबैर साहब की गुफ्तगू आप सुन रहे थे। एक चीज़ जिसको आप पहले से ही पता था, 3 साल पहले भी 2022 के नवंबर में एक चीज़ पता थी कि आफ्टर 3 इयर्स एक नोटिफिकेशन होगा और एक जो पोस्ट है उससे रिटायर होंगे एक शख्स। यहाँ पे वो पोस्ट ख़त्म करके एक नई पोस्ट लेकर आई गई, तख्लीक की गई। और उसके बाद जहाँ पर हम अभी बात भी कहते कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब का मुल्क से बाहर होना, वुज़रा का बड़े कैजुअली कह देना कि जी हो जाएगा। फिर स्पेकुलेशंस, हमारे साफ़ी भी चंद वो भी खबर दे रहे थे कि जी ऑल इज़ नॉट वेल। और सिविली आपके ही बल्कि प्रोग्राम में मालिक साहब ने भी कहा कि सिविलियन साइड पे नहीं, वो दूसरे साइड से जो है वो डिले हो रहा है। सो डू यू ऑल्सो फील कि ये बहुत अननेसेसरीली हुआ था? और अब आप जहाँ पर हवाला 2021 के उस इमरान खान साहब के दौर में भी उस नोटिफिकेशन का हवाला दिया जाता है और चीज़ें उसके बाद आपको पता है कि किस तरह से फिर आगे बढ़ी, तो अभी यहाँ पर चीज़ें स्मूथ चलेंगी? देखिए ये अलीना, एक तो बिल्कुल भी कंपैरिजन हम नहीं कर सकते जो फैज हमीद साहब वाला फटा था और ये तो देखिए इसमें जो कुछ भी हुआ है, एक तो ये मैं एग्री करूंगा जुबैर साहब की बात से कि देखिए ये वज़ीर आज़म साहब का मुल्क से बाहर रहना या इंग्लैंड चले जाना अपने कुछ मेडिकल अपॉइंटमेंट्स के लिए वो वजह नहीं है। गवर्नमेंट के पार्ट पे सिरे से वजह थी ही नहीं। ये अपनी रीजंस थी जीएचक्यू एंड एमओडी के बीच में, जिसकी वजह से ये आज के दिन ये हुआ है। और इसके अंदर बैकग्राउंड में काफी कुछ हो रहा था और थिंग्स वर पुट इन प्लेस। और कुछ एक नेचुरली कुछ एक नई चीजें, जेएस हेडक्वार्टर बिल्कुल कुछ भी नहीं था, वो एक कमेटी थी, अब पूरा एक सीडीएफ हेडक्वार्टर है और उससे चीजें चल रही हैं और उसी से आगे चलेंगी। कुछ चीजें इन प्लेस की गई हैं और जाहिर बात है कुछ इदारों के अपने रूल्स होते हैं या रेगुलेशंस होती हैं जो बनाई जाती हैं जो पब्लिक नॉलेज में उस तरह से नहीं आ रही होती। तो सीडीएफ के भी कुछ रूल्स होंगे, कुछ रेगुलेशंस होंगी जो बनाई गई होंगी, वो बेसिकली आई है। और दूसरी चीज मैं आपको बड़ा क्लियरली ये बता सकता हूँ कि ये आज के दिन की जो चूजिंग है, ये भी या जो चॉइस है, ये भी गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की नहीं। ये जब उनको ग्रीन सिग्नल मिला है जीएचक्यू की जानिब से, उस दिन ये नोटिफिकेशन हुआ है। और अब वो जो सीडीएफ है उनके नीचे एक पूरा सेक्रेटेरिएट है जो काम करेगा और वो जिस पर्पस के लिए बनाया गया उसी तरह ही ये सिलसिला सारा चलेगा। और एक और मैं आपको बड़े क्लैरिटी से ये बता सकता हूँ कि ना कोई नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर के हवाले से जो एक बात फैलाई जा रही है कि जी उस पर कोई इशू था, कोई इट्स ऑल आई थिंक फेक न्यूज जो फैलाई जा रही है नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर के, और नाम भी बकायदा गर्दिश कर रहे हैं जी। नहीं,
नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है, ऐसा कुछ भी नहीं है। नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर टॉप चॉइस है पाकिस्तान की आर्मी चीफ की, यानी फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब की। जंग के दिनों में उन्हें एनएसए बनाया गया, DGISI भी वही है, अंटिल फर्दर ऑर्डर्स वही रहेंगे। गवर्नमेंट की दूर दूर तक, आई एम कोटिंग यू अ वेरी टॉप सोर्स इन द गवर्नमेंट, कि गवर्नमेंट का दूर दूर तक कोई इरादा नहीं है कोई एनएसए अपना लाने का। इनफैक्ट वो तो इस बात के ऊपर बिलीव करते हैं कि जो फौज बेहतर समझती है, और ये नेशनल सिक्योरिटी का मामला है, तो नेशनल सिक्योरिटी जब सब्जेक्ट ही मेनली फौज का है और इन आवर पार्ट ऑफ द वर्ल्ड, तो वो उन्हीं को डिसाइड करना चाहिए कि हु शुड बी वेयर। सो कोई मतलब ये, हाँ, किसी शख्सियत को कोई ओहदा मिलना, कोई और ओहदा मिलना, उसके बारे में कुछ कहा जा सकता। राइट। और मुनीर साहब ये भी जरूर बता दीजिए कि ये इक्वेशन से मुतालिक जो दोनों के दरमियान हुकूमत, आपने कहा कि आज की दिन की चूजिंग के भी हवाले से अगर ये हुकूमत के पास ये इख्तियार नहीं था, तो इक्वेशन जो है वो दोनों के दरमियान अभी भी पहले जैसे ही है, या जिस तरह असद उमर साहब ने एक ट्वीट किया था, वो मैं जुबैर साहब से भी उस पर उसका रिस्पॉन्स जरूर चाहूंगी, क्योंकि उन्होंने माजी में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दौरे हुकूमत का हवाला देते हुए कहा था, शाह महमूद कुरैशी साहब ने उस दौरान उनसे क्या कहा था, और उन्होंने कहा था असद जी दरार तो पड़ गई ना। तो कोई है अभी भी कोई ऐसी सूरत हाल इनके दरमियान? देखिए, एक तो असद उमर साहब ने जो फरमाया था उसमें कुछ तो एक दो चीजें फैक्चुअली इनकरेक्ट थी, या उनकी समझ में नहीं आया उस वक्त। जो उन्होंने कहा ना कि उन्होंने अपनी ट्वीट में लिखा कि मसला हल हो गया था, मलका जो मसला था वो बिल्कुल हल नहीं हुआ था, बल्कि मसला वहां से शुरू हुआ था जैसे ये हल होना समझ रहे थे। और वो वाकई जो दरार नहीं थी, वो दरार से कुछ बहुत सी थी, वो एक कटाव था जो पहाड़ों के दरमियान आ जाता है ना, वो हुआ था। और जो इमरान खान साहब की गवर्नमेंट थी, उसका वाइंड अप का फैसला तो 2019 में ही कर लिया गया था, फिर बीच में कोविड आ गया और प्रोजेक्ट वाइंड अप 2021 में शुरू हुआ। वो तो अब rest this is history. So how is the equation between the government and the military side as of now? Better than before, I would say. Better than before? जी हाँ, इसलिए क्योंकि मैं आपको ये बात बड़ी क्लैरिटी से इस वक्त बता सकता हूँ कि दूर दूर तक ना भाई, जिन्होंने 2/3 मेजॉरिटी से अमेंडमेंट्स तरमीम पास कराई, फिर पाकिस्तान आर्मी एक्ट में तरमीम कर दी, वो नोटिफिकेशन नहीं कर पाएंगे, या वो नोटिफिकेशन लिख नहीं पाएंगे, या उधर मियां साहब फटा डाल देंगे। मतलब ये इतनी बेतुकी बातें हैं जो कि की गई हैं। मैंने 3-4 दिन से मैं ये कह रहा हूँ कि इसका ताल्लुक गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान से है ही नहीं, और इसमें इख्तियार वाला भी एलिमेंट कोई नहीं है। इख्तियार तो फिर देखिए, जो हमारे इन आवर पार्ट ऑफ द वर्ल्ड इख्तियार कहाँ होता है कहाँ नहीं होता, वो तो हम सबको पता है। वो मेरे ख्याल में एक लंबी डिबेट। लेट मी हैव जुबैर साहब्स व्यू ऑन दिस। जुबैर साहब, मुनीब साहब कह रहे हैं कि द इक्वेशन इज बेटर देन बिफोर। देखिए, मुनीब साहब ने जो बात की है, मैं तो हमेशा से समझता था, और आज उन्होंने उस पर स्टैंप लगा दिए। मुनीब साहब की बात में वजन होता है। उन्होंने कहा कि सिविलियन गवर्नमेंट का दूर दूर तक इससे कोई ताल्लुक ही नहीं था, और हम सारी दुनिया उनको गालियां देती थी कि भाई आप नोटिफिकेशन के नहीं निकालते, नोटिफिकेशन के नहीं निकालते। तो दिन के चुनाव का भी उनको हक, एक राइट नहीं था, दिन के चुनाव का भी उनको हक है। तो वो तो मैं तो मेरी बात को तो रिकन्फर्म कर दिया मुनीब ने। दे आर नोबडी, उनके पास कोई पावर नहीं है। एक तो क्योंकि उनको पता है कि वो स्टोलन मैंडेट पर आए हुए हैं, तो आंखें निकाल के बात, आंखों में आंखें डाल के बात कैसे कर सकते? दे हैव नो अथॉरिटी, दे आर लाइक अ रबर स्टैम्प। एक वो आज अगर ऐलान हो जाए कि जी 28वीं अमेंडमेंट के लिए आप जॉइंट सेशन कल बुला लें, वो बुला लेंगे, ये कर दें, वो ये कर देंगे। जब उनके पास ये इख्तियार नहीं है कि आज के वक्त हम नोटिफिकेशन निकालें, और सारा इशू वहां था जो मुनीब ने अभी बताया है, फॉर व्हाटएवर रीजन जो भी था। तो फिर मैं यही समझू ना, अभी भी आपका प्रोग्राम शुरू हुआ तो मैं शहबाज शरीफ को क्रिटिसाइज कर रहा था, लेकिन पता चला नहीं, उन बेचारों को तो वो तो मासूम है इस सारे प्रोसेस में, वो तो इंतजार कर रहे थे, लेकिन कुछ कह नहीं सकते थे कि भाई वो वहां है मसला, मेरा मसला नहीं है। तो आई थिंक इट इज नॉट अ वेरी गुड थिंग। दूसरी, मैं मुनीब की बात को क्लैरिफाई कर दूं। उन्होंने कहा कि फौज का मामला होता है नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर। सॉरी, ये फर्स्ट टाइम हुआ है, इससे पहले हमेशा से सिविलियन गवर्नमेंट ही अपॉइंट करती थी नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर। नवाज शरीफ के वक्त में मेरे सामने जनरल जंजुआ थे, शायद ये कौन थे, उनको अपॉइंट किया था, या जो भी होते थे। अब ये इतनी हेल्पलेस और इतनी एक तो ये स्टोलन मैंडेट पर है, ऊपर से इनकॉम्पिटेंट है। मैं तो बल्कि उससे आगे जाता हूँ, और पता नहीं मुनीब को मैं मैसेज भी दूंगा कि भाई अगर ये इतने निकम्मे हैं ना, ये मईशत चला सकते, मईशत तो बिल्कुल भी नहीं चलाते, बिल्कुल जीरो है मईशत का वो जो है।
تو پھر یہ اتنا بڑا ہم خرچہ کرتے کیوں ہیں؟ اتنی پارلیمنٹ، اتنی پروونشل اسمبلیز، اتنی لڑائی مار دھاڑ. اگر معیشت آئی ایم ایف نے چلانی ہے، آئی ایم ایف نے کہنا ہے کہ آپ نے اتنا ٹیکس ریز کرنا ہے، آئی ایم ایف نے کہنا ہے کہ آپ نے یہ ابھی ریفارم کرنا ہے. آپ ہیں کس چیز کے لیے؟ 4.25 سال ہو چکے ہیں، اپریل 2022 میں آئے تھے. ایک دھیلے کا کام ڈلیوری کے پوائنٹ آف ویو سے میں بات کر رہا ہوں منیب، اینڈ آئی کین گیو یو فگر آفٹر فگر آفٹر. ابھی لاسٹ ویک آپ کے سامنے ایک ان امپلائمنٹ کی فگر آئی ہے خود حکومت پاکستان کی، 21 ایئر ہائی ہے. پاورٹی از آل ٹائم ہائی، انویسٹمنٹ از 51 ایئر لو. تو مطلب اب یہ بسیں سٹارٹ کر دینا اور کارڈز دے دینا، اور یہ اس سے معیشت کا نہیں تعلق ہوتا ہے. معیشت 25 کروڑ عوام کے لیے ہوتی ہے، چند لوگوں کے لیے نہیں ہوتی ہے. سو مجھے نہیں پتا کہ بائی دا وے آئی آلسو بلیو منیب's point کہ جی دے آر آن دا سیم پیج. اس لیے دے آر آن دا سیم پیج کہ ان کے پاس اس پیج میں کچھ فل اسٹاپ کاما ڈالنے کی کوئی گنجائش ہی نہیں ہے. شہباز شریف اور ان کے ساتھ جو بیٹھے ہوئے. بڑھنا ہے ہمیں ایک بریک کی طرف اور ہم واپس حاصل ہوتے ہیں. ویلکم بیک. گفتگو کو آگے بڑھاتے ہیں. بٹ منیب صاحب آپ گفتگو سن رہے تھے زبیر صاحب کی بھی. آج بڑے سخت مزید فیصلے کیے گئے. آپ بھی کچھ آگاہی تو پہلے سے ہی آپ ہمیں پریڈکشنز بتا بھی رہے تھے. اب ایسا لگ رہا ہے بظاہر کہ وہ ایسی کی تیسی 2.0 مطلب ایسی کی تیسی پارٹ 2 ایک نظر آ رہا ہے اور بڑے اسٹرانگلی نظر آ رہا ہے. آج ملاقاتوں پر پابندی عائد ہو گئی آفیشلی. نا عمران خان صاحب ول بی ان آئسولیشن. ان کی جن بہن نے ملاقات کی تھی ان کا بھی منع کر دیا گیا آج سے. اور اب بتایا جا رہا ہے کہ اڈیالہ جیل کے باہر جو ہے وہ بار بار روزانہ تماشے نہیں لگیں گے. ہاؤ آر یو فور سیئنگ تھنگز آگے انفولڈ کس طرح سے ہو رہی ہیں؟ بات یہ ہے کہ دیکھیے یہ علینا یہ کوئی دس از ناٹ اے مومنٹ ٹو سیلیبریٹ کہ ہم یہ کہیں کہ جی یہ کوئی کہ جی ایک گورنمنٹ ہے اور پھر آبویسلی ایک اپیرنٹلی ہمارے ملک میں جمہوریت ہے اور ایک جماعت کے سربراہ جیل میں ہے اور ان سے ملاقاتوں پر پابندی لگ جائے یا نہ ہو. یہ کوئی سیلیبریٹری مومنٹ تو نہیں ہے نا جی، اور نہ اس کے اوپر کسی کو بغلیں بجانے کی ضرورت ہے. انفارچونیٹ ہے، اور جو بدقسمتی سے اس وقت تلخی ان کے درمیان اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان ہو چکی ہے وہ بھی بڑی بدقسمت ہے. جو زبیر صاحب کہہ رہے تھے نا کہ جی زبیر صاحب میرے خیال میں اس گورنمنٹ کا حصہ تھے جب آخری دفعہ این ایس اے نواز شریف صاحب نے جنرل جنجوعہ کو لگایا تھا. بڑی اچھی بات ہے، اس وقت تھے. پر میاں نواز شریف صاحب نے اس مسل فلیکسنگ کا نتیجہ بھی بعد میں جا کے بھگت لیا تھا. لیکن سیاستدانوں کے اوپر یا سیاسی جماعتوں کے اوپر تو یہ تنقید ہو سکتی ہے کہ جی یہ صرف اپنی کرسی کے لیے بیٹھے ہیں، یہ ملک سے مخلص نہیں ہے یا کانڈ نہیں ہے. لیکن جو پاکستان کی بقا کی اور اس کی حفاظت کی قسم کھا کر روز قربانی دیتے ہیں یا فوج میں ہیں یا ڈفرینٹ جو سروسز میں ہیں ان میں ہیں، کیا ہم یہ ڈاؤٹ کر سکتے ہیں کہ جی وہ بھی ملک سے خدا نخواستہ ان کی جو اخلاص ہے اس میں کوئی فرق ہے؟ میں تو نہیں یہ بلیو کر سکتا. لیکن ہمارے ملک میں انفارچونیٹلی نظام ایسا ہے اور نظام حکومت بھی ایسا ہے جہاں پر یہ چیزیں ہو جاتی ہیں. اب اس میں جو بچ کے ہم یہی بات کہہ سکتے ہیں کہ جو ہم کہہ دیتے ہیں سیاستدان کو یا سیاسی کسی بھی شخصیت کو گالی دینا یا برا بھلا کہنا اس لیے آسان ہے کہ ہمارے ملک میں 75 سال سے زیادہ مطلب عرصہ ہو گیا ہے لیکن سیاستدانوں کے پیر نہیں جم سکے. اس کی بہت بڑی وجہ ہے. اس کی وجہ ان کی اپنی غلطیاں بھی ہیں، اس کی وجہ اور معاملات بھی ہیں. اور آگے بھی میں آپ کو بتاؤں، آج اب یہ دیکھ رہے ہیں نا آپ لڑائی، اس پہ بہت سے دوست ناراض ہو جاتے ہیں اور شاید ہوں بھی آپ کا پروگرام دیکھ کے. جب دیکھیے جو آج لڑائی ہے وہ بھی کوئی خان صاحب کی لڑائی سیویلین سپریمیسی یا اس کے لیے تو نہیں ہے نا جی. یہ لڑائی تو ہے اقتدار کی. آج یہی اسٹیبلشمنٹ یا اگلے آنے والے اسٹیبلشمنٹ خان صاحب کو اقتدار میں بلا کے ان کے سیاسی مخالفین کو اسی طرح مطلب وہ رگڑا دیں جیسے آج خان صاحب کو مل رہا ہے، تو خان صاحب ول بی ویری ہیپی. وہ کہیں گے آپ ساری عمر 100 سال تک پاکستان کی کے اوپر حکمرانی کریں، مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا. میں یہی بات منیب صاحب، میں زبیر صاحب ڈو یو اگری کہ عمران خان صاحب جیل سے باہر آئیں گے وہ بھی اسی طرح سے اپنے اوپوننٹس کا سے انتقام لے رہے ہوں گے جیسا کہ انہوں نے پہلے اپنے دور میں وہ انتقام لیتے رہے ہیں، یا ہی ول بی اے چینج پرسن؟ دیکھیں یہ تو ظاہر سی بات ہے، منیب صاحب کا اور میرا پوائنٹ آف ویو ڈفرینٹ ہو سکتا ہے، اور یہ بھی پاسبل ہے کہ وہ پہلے سے بھی زیادہ سختی کریں جو 2018 سے 2022 کے دوران انہوں نے اپوزیشن یا میڈیا وغیرہ کے ساتھ کی تھی. لیکن جب جنرل ضیاء نے مارشل لا لگا دیا تھا اور ان کو وہ ٹانگنے جا رہے تھے، تو جو بھٹو صاحب کے بٹرسٹ اوپوننٹس تھے نا، وہ نصرت بھٹو لیڈ کر رہی تھی اور سب ان کے پیچھے لگ گئے تھے. اور اظہر خان سے جب یہ پوچھا تھا کہ آپ تو سب سے بڑے نکات تھے بھٹو صاحب کے، تو انہوں نے کہا تھا اس وقت پاکستان اس چیز کی جنگ نہیں لڑ رہا کہ بھٹو صاحب کی پرفارمنس کیسی تھی.
या भुट्टो साहब वापस आके क्या करेंगे। इस वक्त हमें जमहूरियत 1973 का जो आइन है और जो कायदे आजम चाहते थे जिस किस्म का पाकिस्तान में निजाम, हम उसकी जंग लड़ रहे हैं। आज वज़रा भी बता रहे थे जुबैर साहब कि पंजाब गवर्नमेंट और जो फेडरल गवर्नमेंट है वो सेम पेज पर हैं और सारी कमांड जो है, दोनों कमांड जो है वो मियां नवाज शरीफ साहब से लेते हैं। आई एम अ विटनेस टू दैट पीरियड 2018 से जब 2021 तक, जिसके दौरान मियां नवाज शरीफ भी जेल में थे। पहली बात तो मैं ये वजाहत कर दूं कि जब वो जेल में थे उनको कोई एक शख्स को भी मिलने से नहीं रोका जाता था, नॉट वन। कोई मुझे आके बता दे आजकल जो हुकूमत में है PMLN के जी, हमें उस दिन रोका गया था। जो भी जाना चाहता था लिस्ट दी जाती थी और थर्सडे के थर्सडे 100 से 150 लोग मिलते थे। मीटिंग्स भी होती थी, पॉलिटिक्स भी डिस्कस होती थी। स्पेसिफिक मीटिंग का मेरा मतलब ये है कि मियां नवाज शरीफ ने अगर कोई मीटिंग करनी है 4 लोगों से, तो वो अलग कुर्सियां लगा के साइड पर बैठ के मीटिंग होती थी। बाहर निकल के हम 2-2 घंटे की प्रेस कॉन्फ्रेंस करते थे। मैं अलग कर रहा होता था, निहाल हाशमी अलग कर रहा होता था। मुनीब साहब, फाइनल कमेंट्स आपसे मैं ज़रूर जानना चाहूँगी। एक तरफ वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा NFC के इजलास में शिरकत करते हैं, बड़े अच्छी हम विजुअल्स देखते हैं, लेकिन दूसरी तरफ उन्हीं को इश्तिहारी करार देने के लिए सदाद दहशतगर्दी की अदालत में कार्रवाई का आगाज़ हो जाता है। आर वी इवन अ सीरियस कंट्री? देखिए, वो गवर्नमेंट के लिए तो ये दोनों चीजें बिल्कुल इंडिपेंडेंट है। NFC की मीटिंग के अंदर उन्होंने जाना, वो तो एज अ कॉन्स्टिट्यूशनल उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है और अच्छी बात है वो गए। मुझे तो अच्छा लगा वो आज उनका मिलना, मुलाकात होना। बट जो उसके साथ साथ चीजें हैं वो तो पैरेलल चल रही हैं और मैं आपको ये बात समहाउ प्रेडिक्ट कर सकता हूँ आफ्टर सेंसिंग फ्यू थिंग्स कि जो आफरीदी साहब है, इनकी गवर्नमेंट अभी चल रही है, बट आई डोंट नो कि वो एट द अदर एंड वो कहाँ तक इसको ले जाएंगे या लेके जा सकेंगे। आई विल बी वेरी वेरी हैप्पी कि अगर वो अपने पूरा ये टेन्योर कंप्लीट हो, 5 साल के भी गवर्नमेंट अपना निकाले, क्योंकि मुझे जो सेंस मिल रही है वो तो इतनी अच्छी नहीं मिल रही और जो अंदाजा है वो ये कि शायद मामलात मजीद खराब होंगे बजाय ठीक होने के। और अगर खुदा ना खास्ता ऐसा होता है तो वो भी एक अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट होगा, बिकॉज बहरहाल KP की गवर्नमेंट एक ओवरवेलमिंग मेजॉरिटी वाली गवर्नमेंट है, तो the lesser said the better। और क्या कहा जाए। राइट, सो वील लीव इट एट दैट। थैंक यू सो मच मुनीब फारूक साहब, जुबैर साहब, बहुत शुक्रिया आप दोनों का। और इसी के साथ ही बढ़ना है हमें एक ब्रेक की तरफ और हम वापस हाजिर होते हैं। और नाज़रीन, प्रोग्राम में इस वक्त हमें ज्वाइन कर रहे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेक्रेटरी जनरल जनाब सलमान अकरम राजा साहब। सलमान साहब, अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। सलमान साहब, अब से कुछ देर पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई वज़रा की जानिब से और जहाँ पर ये क्लियरली एक मौक़िफ़ हुकूमत पाकिस्तान ने सामने रखा है कि इमरान खान साहब से अब जो आज के बाद से मुलाकातें हैं वो बंद हो गई हैं, प्रिजन रूल्स की खिलाफ वर्जी की गई है और अब इमरान खान साहब ऑफिशियली एक आइसोलेशन में अब नज़र आते हैं। हाउ वुड PTI रिस्पॉन्ड टू दिस एंड व्हाट्स योर रिस्पॉन्स टू दिस, सर? देखिए, ये सरासर एक गलत रवैया है। इसकी कोई मिसाल नहीं मिलती दुनिया में कि किसी को आप कैद तन्हाई में रख दें। ये टॉर्चर यानी कि ईज़ा रसानी के ज़ुमरे में ये बात आती है। हम इसको अदालतों में जो मुल्क में अब मुयस्सर हैं हमें वहाँ भी उठाएंगे, बैनुल अक़वामी सतह पे भी उठाएंगे। ये नामुमकिन है कि आप एक कैदी को बिल्कुल दूर कर दें इस बुनियाद पे कि उससे मिलने वाले कोई उससे हिदायत लेते हैं उसकी पार्टी के उमूर के हवाले से। ये कोई जवाज़ नहीं है। एक शख्स को आप जब कैद करते हैं तो आप उसका जहन, उसकी ज़ुबान नहीं छीन लेते। कोई दुनिया का कानून इसकी इजाज़त नहीं देता। मार्शल लॉ के दौर में, ज़ियाउल हक के दौर में 1978 में एक काला कानून बनाया गया था जिसको इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कलअदम करार दिया। उसको 26वीं तरमीम के बाद कायम अदालत ने बहाल किया है। हम दोबारा उस रूल को, एक शक है प्रिजन रूल्स में जो कि पार्लियामेंट का बनाया हुआ कानून भी नहीं है। देखिए, वो हुकूमत का, उस वक्त की जो हुकूमत थी, मार्शल लॉ हुकूमत थी, उसका बनाया हुआ एक काला जो ये कहता है कि सियासी उमूर पे गुफ्तगू नहीं होगी या सियासत डिस्कस नहीं होगी जेल के अंदर। एक सियासी लीडर से जब उसके रुफ़का या उसके वकला या उसकी बहनें मिलती हैं तो वो एक अपना अगर अपनी एक राय देता है अपनी पार्टी के उमूर के हवाले से या मुल्की मामलात के हवाले से, तो ये किसी तरह भी आइन की खिलाफ वर्जी नहीं है। आइन में जो इजहार राय का हक दिया गया है वो बिल्कुल इजाज़त देता है इस बात की। क्या कदगन लग सकती है कानून के ज़रिए, वो आइन में दिया गया है। तो ये काला एक रूल है मार्शल लॉ के दौर का जिसका सहारा
آج کی یہ حکومت لینا چاہ رہی ہے، اس کو ہم ہر سطح پہ چیلنج کریں گے۔ لیکن آپ ایڈمٹ یہ ضرور کریں گے کہ اس رول کی وائلیشن پاکستان تحریک انصاف اور بالخصوص عمران خان صاحب کی ہمشیرہ جب ان کو ملاقات کا موقع ملتا ہے تو وہ بات جب آ کے ریلے کی گئی اس سے زیادہ نظر آ رہا ہے کہ اس پہ ایک ریاکشن نظر آیا ہے اور اس کے نتیجے میں آج حکومت نے یہ فیصلہ کیا ہے۔ سو وائلیشن تو ہوئی ہے سلمان صاحب؟ نہیں دیکھیں، نہیں ہوئی۔ دیکھیں اس رول کو بھی جو ایک سیاہ ترین رول ہے اس کی بھی میں سمجھتا ہوں تشریح اگر کی جائے تو اس میں پارٹی امور کے حوالے سے گفتگو جو ہے وہ سیاسی گفتگو نہیں ہے۔ دیکھیں سیاسی گفتگو اور پارٹی امور کے حوالے سے گفتگو میں فرق ہے۔ میں تو یہ عرض کیا کہ سیاسی امور کے حوالے سے بھی گفتگو پہ کوئی قدغن نہیں لگائی جا سکتی۔ اس طرح کے رول کا مقصد مارشل لاء کے دور میں شاید یہ تھا کہ جیل کے اندر کوئی سیاسی معاملات کی وجہ سے غل غپاڑا پیدا نہ ہو۔ جب ایک شخص تنہائی میں ملتا ہے اپنی بہنوں سے، اپنے وکلاء سے، کوئی غل غپاڑے کا وہاں امکان نہیں ہے اور وہ کوئی بات کرتا ہے ملکی حالات کے حوالے سے، تو میں نہیں سمجھتا کہ اس رول کی بھی نفی ہوتی ہے۔ لیکن سلمان صاحب قطع کلامی کی معافی، لیکن عمران خان صاحب اس وقت ایک کنوکٹڈ وہ مجرم ہیں اور ایک کنوکٹڈ شخص کی حیثیت سے وہ سیاسی فیصلے بھی کر رہے ہیں، کیونکہ حالیہ پیغام میں انہوں نے سیاسی کمیٹی تحلیل کر دی۔ تو کیا فرق پڑتا ہے؟ تو کون کہتے ہیں کہ وہ نہیں کر سکتے؟ دیکھیں سیاسی فیصلہ کرنا جو ہے، کون سا قانون کہتا ہے کہ کنوکٹڈ شخص جو ہے جس کی بات اس کی پارٹی مانتی ہو وہ ہدایات نہیں دے سکتا؟ دکھائیے مجھے وہ قانون۔ سر آج وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ صاحب حوالہ دے رہے تھے کہ سپریم کورٹ کے ججمنٹس جو ہیں وہ موجود ہیں، ذوالفقار بھٹا کیس کا بھی انہوں نے حوالہ دیا، انہوں نے کہا بائنڈنگ ہوتی ہیں ججمنٹس، ان کو فالو کرنا ہوتا ہے، کنوکٹڈ شخص جو ہے وہ سیاسی فیصلے نہیں کر سکتا۔ سپریم غلط یہ ہے، بالکل غلط بات انہوں نے کی ہے۔ مارشل لاء دور میں اور آج کا دور جہاں بظاہر مارشل لاء نافذ نہیں ہے ملک میں، اس میں فرق ہے۔ وہ تمام معاملات اگر بھٹو صاحب کے حوالے سے کوئی فیصلہ ہے تو اس دور کا فیصلہ ہے جب وہ مارشل لاء کے تحت جیل میں تھے۔ تو مجھے نہیں سمجھ آتی کہ ایک مارشل لاء کے دور کے حوالے سے اگر کوئی فیصلہ ہے تو اس کو کیسے آج نافذ کیا جا سکتا ہے۔ اور ویسے بھی سپریم کورٹ کو تو یہ ڈیگریڈ کر چکے ہیں، اب وہ ملک کی اعلیٰ ترین عدالت بھی نہیں رہی۔ کوئی دنیا کا قانون اس کی اجازت نہیں دیتا۔ میں نے بار بار اس کا اعادہ کیا ہے کہ جب سفید فام حکومت جنوبی افریقہ میں تھی، جو سیاہ فام لوگوں کو پورا انسان بھی تصور نہیں کرتی تھی، وہاں کے بھی فیصلے ہیں اس سپریم کورٹ کے کہ ہم جب کسی کو جیل میں ڈالتے ہیں تو ہم اس کا ذہن اس سے نہیں چھین لیتے، ہم اس کی زبان اس سے نہیں چھین لیتے۔ تو جیل کے اندر سے بہت فیصلے ہوئے ہیں، بڑی بڑی کتابیں لکھی گئی ہیں سیاسی امور پہ، چاہے وہ نہرو صاحب ہوں، گاندھی صاحب ہوں، ہمارے اور اکابرین جو مسلم سیاست کے اکابرین تھے وہ ہوں، مولانا حسرت موہانی ہوں، ظفر علی خان ہوں، ان سب نے انگریز کی جیل میں بیٹھ کر مقالے لکھے، گفتگو کی، جو چھپتی بھی رہی۔ آج بھی اگر آپ بھارت کو دیکھیں تو جیل میں بیٹھے ہوئے ان کے لوگ نہ صرف کتابیں لکھتے ہیں، مقالے لکھتے ہیں جو شائع ہوتے ہیں۔ تو ایک عجیب و غریب یہ منطق ہے کہ اگر کوئی شخص کسی جرم میں سچا یا جھوٹا کنوکٹ ہو جائے تو اس کا ذہن، اس کی زبان معوف ہو جاتی ہے، اس کو بات کرنے کی اجازت نہیں رہتی، اس کو سوچنے کی اجازت نہیں رہتی۔ یہ بالکل لغو منطق ہے۔ پر سلمان صاحب اب آگے کرے گی کیا پاکستان تحریک انصاف؟ کیونکہ اب اگر ملاقاتوں پر بھی پابندی، اور آپ لوگ کی ملاقات کوئی 6 ہفتے کے بعد، 29 دن کے بعد یہ فائنلی جا کے ان کی ہمشیرہ کو ملاقات کا موقع ملا تھا، اب اگر ملاقات بند ہو جاتی ہے، آپ نے کہا کہ جی ہم اس کو چیلنج کریں گے، اس فیصلے کو چیلنج کریں گے، ہمیں وزیر اطلاعات بتا رہے ہیں اڈیالہ جیل کے باہر، اب وہ کہتے ہیں کہ کوئی تماشا اب یہ روز روز کا جو ہے وہ نہیں لگے گا۔ عدالتوں کے حوالے سے آپ کو سامنے پتہ ہے آپ لوگ کے کیسز جو ہیں وہ نہیں لگ پاتے، فیصلے آنا بہت دور کی بات، مداوع کس طرح سے کیا جائے گا؟ کیا کریں گے آپ لوگ؟ دیکھیں یہ معاملہ عوام کی عدالت میں ہے، لیکن آپ مجھے یہ بتائیے کہ خان صاحب کے خلاف جو مقدمات ہیں، کیا وکیلوں سے ملاقات کے بغیر کسی شخص کے خلاف مقدمہ چلایا جا سکتا ہے؟ کیا اس کو کہا جا سکتا ہے کہ وہ جواب دے؟ کس طرح یہ وکیلوں سے ملاقات کو بند کریں گے، ختم کریں گے؟ یہ ناممکن ہے۔ یہ سوچے سمجھے بغیر بات کر رہے ہیں۔ کس طرح بہنوں سے، بشرا بی بی کی اپنی بیٹیوں سے ملاقات کو یہ مستقل بند کریں گے؟ یہ ہو نہیں سکتا۔ یہ سب کچھ آ کر ان کو چاٹنا پڑے گا۔ سلمان صاحب وہ جو ٹویٹ آئی بظاہر، کیونکہ عمران خان صاحب کی جو ہمشیرہ ہیں عظمیٰ خان صاحبہ، انہوں نے آ کے پیغام ریلے کیا
لیکن پھر رات گئے جو ان کے آفیشیل اکاؤنٹ سے جب ٹویٹ آئی اس سے بظاہر بہت سیویئر اس کا ایک امپیکٹ کریٹ ہوا. سینیٹر واوڈا ہوں وہ آ کے لیش آؤٹ کر رہے تھے. آج وزرا جو ہے وہ ہمیں نظر آ رہا ہے کہ وہ بھی ایک اگریسولی اس چیز کو ٹیک اپ کرتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں. اور بظاہر تو اداروں کے مخالف جو ایک عمران خان صاحب کا موقف ہے جس میں وہی شدت نظر آتی ہے, کوئی اس میں ایک درجے کی بھی کمی نہیں نظر آتی. آپ کو لگتا ہے کہ وہ ٹویٹ ہی اس وقت بہت نامناسب ایک اقدام ہو گیا کہ جہاں پر وہ ٹویٹ کر کے ایک پورا آپ لوگ کے لیے ابھی جہاں پر نظر آ رہا تھا کہ ملاقاتیں بحال ہونے کا سلسلہ بھی دکھائی دے رہا تھا؟ نہیں, مجھے نہیں پتا کہ اس ٹویٹ میں ایسی کیا بات ہے جس کی وجہ سے آئین, قانون, انسانی حقوق سب پامال کر دیے جائیں. اس ٹویٹ میں تو بظاہر انتظامی امور کی بات ہوئی ہے پارٹی کے حوالے سے, تو اس میں کیا ایسی بات تھی جو عمران خان صاحب کو نہیں کرنی چاہیے تھی؟ کوئی ایسی بات نہیں ہے جو میں سمجھتا ہوں جس کے کرنے کی ان پہ ممانعت ہے. وہ اپنے ذہن کا اظہار کر سکتے ہیں, اور خاص طور سے جہاں تک پارٹی کے انتظامی معاملات کا تعلق ہے تو بالکل وہ اظہار کر سکتے ہیں. تو مجھے نہیں پتا یہ رد عمل کیوں ہے, کیا خوف ہے جو لاحق ہے اس نظام کو. نہیں, لیکن سلمان صاحب اس ٹویٹ میں بڑا کلیئرلی عمران خان صاحب کا جو اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے ایک جو ان کا موقف ہے وہ سامنے رکھا گیا. اسٹیبلشمنٹ جو ادارے کے جو سربراہ ہیں ان سے متعلق جو ان کی گفتگو تھی اس بات کو ریٹریٹ اس پیغام کے تحت کیا گیا. اس سے زیادہ بظاہر تو ایسا لگتا ہے کہ اس کے بعد جو ہے وہ بہت زیادہ ایک امپیکٹ نظر آ رہا ہے. چلیں دیکھیں, یہ تو ان کا رد عمل ہے نا, اب اس بارے میں ہم کیا کہہ سکتے ہیں. نہیں, لیکن آپ کے ٹویٹر جو پاکستان تحریک انصاف کا آفیشیل اکاؤنٹ ہے, عمران خان صاحب کا جو ٹویٹر اکاؤنٹ ہے, کیونکہ آج بھی اس کا حوالہ دیا جا رہا ہے, آج بھی کہا جا رہا ہے کہ یہ بھارت سے یا افغانستان سے یا امریکہ سے یہ بیرون ملک سے آپریٹ ہو رہا ہے, اور یہی ایک میجر کاز آف کنسرن بنا ہوا ہے اس وقت اداروں کے لیے بھی, حکومت پاکستان کے لیے. تو کیوں کاز آف کنسرن بنا ہوا ہے؟ ایک شخص بیٹھا ہے, وہ بات کرتا ہے, اس کی بات باہر آتی ہے, اس کو اٹھا کر عوام کے سامنے رکھ دیا جاتا ہے, تو اس میں کیا چیز غیر قانونی ہے؟ کیا بات ہے اس میں جو اتنی تشویشناک ہے؟ مجھے آپ سمجھائیے. ان کی ایک رائے ہے, ایک شخص حق رکھتا ہے اپنی رائے کے اظہار کا, اس کو کرنا چاہیے, نہیں کرنا چاہیے, اس کو بے باک گفتگو کرنی چاہیے یا محتاط گفتگو کرنی چاہیے, یہ تو ان کی ثوابدید ہے نا. وہ جس طرح کی بھی گفتگو کرتے ہیں اس گفتگو کی بندش کا حق کیسے حاصل ہے کسی کو بھی؟ سو آپ کو نہیں لگتا کہ اس میں کوئی بھی آبجیکشنیبل کانٹینٹ ایسا کوئی پوسٹ ہو رہا ہے ان اکاؤنٹ سے, یا عمران خان صاحب کا وہ جو پیغام ہے اس پر آپ کو بھی کوئی اعتراض نہیں ہے بطور سیکرٹری جنرل؟ نہیں, عمران خان صاحب کا حق ہے وہ اپنی بات کریں, مجھے کیوں اس پہ اعتراض ہو. دیکھیں, اگر کوئی قانون ہے, کوئی آئین ہے, کوئی عدالت ہے جو آئین اور قانون کو پرکھ سکتی ہے غیر جانبدارانہ طریقے سے, تو وہاں ہم بات کر لیں گے. انہوں نے ایک بات کی, ہو گئی ان کی بات کی تشہیر کسی نے کی, وہ بھی ہو گئی بات, تو میں اس پہ اور کوئی کامنٹ نہیں کروں گا سوائے اس کے کہ عمران خان صاحب کو اپنی بات کرنے کا حق ہے. رائٹ, کیونکہ سلمان صاحب یہ بھی بڑی آج بھی بات زیر بحث ہے کہ عمران خان صاحب کی جو ٹویٹس ہے اس کا بوجھ جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کی قیادت خود بھی نہیں اٹھا سکتی. چیئرمین صاحب ہوں, ہماری اطلاع تو ایون آپ کے اکاؤنٹ کے بھی حوالے سے ہے کہ وہ ری پوسٹ بھی نہیں ہوتے, اور اس پر بھی سوال اٹھایا جاتا ہے کہ عمران خان صاحب کے میسیجز جو ہیں وہ خود قیادت بھی نہیں ری پوسٹ کر رہی ہوتی. جی دیکھیں, اس بارے میں بھی میں بہت تفصیل سے بات نہیں کر سکتا سوائے اس کے کہ جب ملاقات ہوئی تھی خان صاحب سے تو اس بارے میں ان سے گفتگو ہوئی تھی. کیا گفتگو ہوئی, کیا ان کی ہدایات تھیں, وہ مجھے معلوم ہے, لیکن کسی کو تشویش نہیں ہونی چاہیے اس حوالے سے. رائٹ, یہ جو چیمگوئیاں ہو رہی ہیں اور اس حوالے سے بڑی بات چیت ہو رہی ہے, سلمان صاحب کے عمران خان صاحب کا جو حالیہ انہوں نے جو ہدایات دی ہیں جس میں پاکستان تحریک انصاف کی سیاسی کمیٹی کو انہوں نے تحلیل کر دیا ہے, اگرچہ یہ ایک بات پہلے سے بھی ہو رہی تھی کہ جو اس کا سائز ہے سیاسی کمیٹی کا وہ بڑھ گیا ہے اور اس کو کٹ ڈاؤن کرنے کی ضرورت ہے, اس کو چھوٹا کرنے کی ضرورت ہے. اب کانسٹیٹیوٹ ہو رہی ہے یا اس پر بات چیت ہو چکی ہے, اس کا اعلان جلد متوقع ہے نئی سیاسی کمیٹی کا؟ جی بالکل, یہ ریکانسٹیٹیوٹ ہوگی. خان صاحب کی ہدایت ہے کہ ایک مختصر کمیٹی ہو, تو یہ انشاءاللہ کل میرا خیال ہے ہو جائے گی نوٹیفائی.
اور کچھ باتیں ایسی بھی ہو رہی ہیں سلمان صاحب، آپ اس کی تردید یا تصدیق ضرور کر پائیں گے کہ یہ بھی اس حوالے سے ان پٹ تھا سیاسی کمیٹی سے متعلق، اس کو تحلیل کرنے سے متعلق، کیا آپ نے ہی عظمیٰ خان صاحبہ کے تحت اور ان کے تھرو جو ہے وہ عمران خان صاحب تک کنوے کیا تھا؟ نہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہوئی تھی میری جانب سے، یا مجھے نہیں پتا کسی اور کی جانب سے ہوئی ہو، لیکن اس حوالے سے خان صاحب خود کافی عرصے سے تشویش کا اظہار کر رہے تھے، تو ان کے ذہن میں بہت سی باتیں ہوتی ہیں اور وہ پھر فیصلہ کر ڈالتے ہیں. جیسے قومی اسمبلی یا سینٹ کی کمیٹیوں سے ہٹنے کی بات تھی، یہ ان کا اپنا فیصلہ تھا، یا علی امین صاحب کو تبدیل کرنے کی بات تھی، یہ ان کا اپنا فیصلہ تھا. تو ایسا نہیں ہے کہ وہ جیل میں بیٹھ کر غور نہیں کرتے، سوچتے نہیں ہیں. انہیں اخبارات کبھی ملتے ہیں، کبھی نہیں ملتے، ٹی وی انہیں کبھی ملتا ہے، کبھی نہیں ملتا، تو وہ اپنے فیصلے خود کرتے ہیں. لیکن یہ بالکل واضح ہے کہ سیاسی کمیٹی کی تحلیل کے حوالے سے کوئی پیغام اس منگل کو انہیں نہیں بھیجا گیا، نہ پہلے میری جانب سے کبھی ان کو ایسا کوئی پیغام بھیجا گیا. آپ سمجھتے ہیں کہ یہ ایک درست فیصلہ تھا، اور پاکستان تحریک انصاف کی پولیٹیکل کمیٹی ایز این ایڈیشنل ٹیئر یا ایک اضافی فورم کے طور پہ وہ بہت پورٹنٹ فورم نہیں تھا؟ جی، وہ بہت بڑی ایک کمیٹی بن گئی تھی، ہوتے ہوتے اس میں بہت سے لوگوں کو شامل کر لیا گیا تھا. میٹنگز میں لوگ آتے تھے، نہیں آتے تھے، تقریباً آدھے لوگ تو مستقل میٹنگز میں نہیں آ رہے تھے. تو یہ ایک انتظامی معاملہ ہے، کوئی اس میں اتنی بڑی بات نہیں ہے. نئی کمیٹی بن جائے گی، اس میں لوگ ہوں گے، کام ہوگا. یہ چیزیں تو پارٹیاں کرتی رہتی ہیں، اپنی مختلف کمیٹیز کی ترتیب دوبارہ کرنا. تو مجھے نہیں پتا یہ قومی نوعیت کا مسئلہ کیوں ہے، بہت معمولی اندرونی معاملہ ہے. رائٹ. سلمان صاحب یہ بھی ضرور کلیئر کر دیجیے گا، عمران خان صاحب کی ہدایت کے مطابق اب تحریک تحفظ آئین پاکستان ہی کے بینر تلے جو بھی احتجاج کے حوالے سے فیصلہ کیا جائے گا، پاکستان تحریک انصاف ول بی باؤنڈ ٹو فالو دیٹ. جی بالکل، یہ تو پہلے بھی ان کی یہی ہدایت تھی، اور دوبارہ انہوں نے اس کی میں سمجھتا ہوں تاکید کی ہے کہ جو بھی معاملات ہیں، سیاسی جو بھی لائحہ عمل ہے، وہ تحریک تحفظ آئین کے پلیٹ فارم سے طے ہوگا. محمود خان اچکزئی صاحب، علامہ ناصر صاحب وہ فیصلے کریں گے، اور ہم اپنے انتظامی معاملات کو دیکھیں گے. پارٹی کے اندر ہم ہر سطح پہ جو ہماری کمیٹیاں ہیں، جو ہمارے الیکشن ہوتے ہیں، جو مختلف ملک کے حصوں میں اب بلدیاتی انتخابات ہونے جا رہے ہیں، تو یہ تمام معاملات ہیں جو ایک بہت بڑا ایک وزن رکھتے ہیں اور بوجھ ڈالتے ہیں پارٹی کے مختلف عہدیداران پر. تو یہ تمام ذمہ داریاں جو ہیں نبھانا ایک بہت بڑا چیلنج ہے، اور انشاءاللہ ہم نبھائیں گے. پاکستان بار کے انتخابات آ رہے ہیں، ابھی صوبائی بار کاؤنسلز کے انتخابات ہوئے، تو بہت کچھ ہے جو ایک سیاسی جماعت کو کرنا پڑتا ہے. اور ملک کی سب سے بڑی سیاسی جماعت جو ہے، جو ملک کے ہر خطے میں پھیلی ہوئی ہے، تو ہمیں بہت سے معاملات ہیں جن کو اندرونی طور پہ دیکھنا ہوتا ہے. تو یہ انتظامی معاملات چلتے رہیں گے. خان صاحب نے بالکل واضح ایک ہدایت کر دی ہے کہ جو دیگر معاملات ہیں، جو سیاسی لائحہ عمل ہے، جو مزاحمت ہے، تحریک ہے، وہ تحریک تحفظ آئین کے پلیٹ فارم سے کی جائے گی، اور فیصلے جو ہیں تحریک تحفظ آئین کے جو زعماء ہیں، جو اکابرین ہیں، جو لیڈر ہیں، وہ کریں گے. سلمان صاحب یہ بات بھی ذرا واضح کر دیجئے، عمران خان صاحب نے این ڈی یو ورک شاپ میں جو پاکستان تحریک انصاف کے رہنماؤں نے شرکت کی تھی، اس سے متعلق بھی انہوں نے کہا کہ پارٹی میں وکٹ کے دونوں طرف کھیلنے والوں کی گنجائش اب باقی نہیں رہی. کل میری گفتگو ہو رہی تھی پروگرام میں ہی وزیر اطلاعات پاکستان تحریک انصاف کے شیخ وقاص اکرم صاحب، جنہوں نے کہا کہ یہ پارلیمانی پارٹی جو ہے آپ کی، یہ اس کا فیصلہ تھا. یہ آخر فیصلہ تھا کس کا؟ اکثر میٹنگز میں تو آپ بھی شریک ہوتے ہیں، یہ پارلیمنٹری پارٹی نے ڈیسائیڈ کیا تھا کہ ان کو بھیجا جائے گا اور ان کا اس میں قصور نہیں تھا؟ نہیں، میرے علم میں یہ نہیں ہے. دیکھیں، میں پارلیمانی پارٹی کی ہر میٹنگ میں نہیں شامل ہوتا. جب مجھے بلایا جاتا ہے تو میں شامل ہو جاتا ہوں، لیکن میری موجودگی میں یا میرے علم میں ایسا فیصلہ نہیں ہوا. ہو سکتا ہے ہوا ہو، لیکن دیکھیں اس کی ٹائمنگ جو تھی وہ ہمارے کارکنان کو ٹھیک نہیں لگی. شدید رد عمل آیا سوشل میڈیا پہ بھی اور فردن بھی. جو کوئی جب کہیں ملا کسی کو، ایک آپٹکس ہوتے ہیں نا کسی بھی واقعے کے. جب خان صاحب کو قید تنہائی میں رکھا گیا ہے، ان کے حوالے سے جس قسم کے جملے کسے جا رہے ہیں، جو رویہ رکھا جا رہا ہے، ان کی بہنوں پہ ہاتھ اٹھایا گیا، بدسلوکی کی گئی، اس سب کے تناظر میں جو تصاویر سامنے آئیں، انہوں نے ایک تکلیف دہ ماحول پیدا کیا. اور آپ کو سلمان صاحب یہ علم تھا کہ یہ پارٹیسپینٹس جو ہیں یہ اس میں شامل ہیں، اس ورک شاپ میں، یہ اٹینڈ کر رہے ہیں ورک شاپ کو؟ نہیں، یہ علم مجھے چند دن قبل ہی ہوا.
جب ہم نے ایک ایونٹ کے لیے لوگوں کو بلایا تھا سپریم کورٹ کے سامنے، اور وہاں پتہ چلا کہ بہت سے لوگ اس لیے نہیں آ رہے کہ وہ ورک شاپ اٹینڈ کر رہے ہیں. اور آپ کو اعتراض تھا سلمان صاحب ان کے ورک شاپ اٹینڈ کرنے پر؟ آپ کو بھی اعتراض تھا؟ جی، یہ بات اٹھائی گئی تھی پولیٹیکل کمیٹی میں کہ یہ کیوں ہوا ہے اور کیوں ہو رہا ہے. یہ گفتگو ہوئی تھی اس حوالے سے، اور جو تشویش تھی اس کا اظہار بالکل کیا گیا تھا. سلمان صاحب، چیف منسٹر خیبر پختونخوا سہیل آفریدی صاحب جہاں ایک طرف آج NFC کے 11ویں اجلاس میں شریک ہوئے، ایون آج وزراء نے پریس کانفرنس کے دوران بھی کافی اس کو خوشائن قرار دیا کہ اچھے ماحول میں یہ اجلاس ہوا اور سب اس میں شریک ہوئے، لیکن ساتھ ہی انسداد دہشت گردی کی عدالت میں، جو کہ چند گز کے فاصلے میں ہی ہمیں یہ عدالت نظر آتی ہے، وہاں پر وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی صاحب کے خلاف ان کو اشتہاری قرار دینے کے حوالے سے کارروائی کا آغاز ہو گیا ہے. اس پر کیا کہیں گے آپ؟ لیکن یہ ایک مذاق ہے نا اس ملک میں. ہم سب دہشت گرد ہیں. میرے اوپر 21 دہشت گردی کے مقدمے ہیں. روز میں جاگتا ہوں تو پتہ چلتا ہے کہ ایک دہشت گردی کا واقعہ جو ہے وہ میں سرزد کر بیٹھا ہوں. تو یہ تو اس ملک میں ہو رہا ہے. اس ملک میں پورے قانونی نظام کو جو ہے ایک آلہ بنا دیا گیا ہے. ایک آلہ آپ کہہ لیجئے آواز کو سلب کرنے کے لیے، سیاسی حقوق کو سلب کرنے کے لیے. لیکن جو خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ گئے NFC کے حوالے سے میٹنگ میں، یہ فرض تھا ان کا کہ وہ اپنے صوبے کے عوام کے جو حقوق ہیں، جو خیبر پختونخوا کو جب ضم کیا گیا قبائلی علاقوں میں، یا قبائلی علاقوں کو خیبر پختونخوا میں ضم کیا گیا، تو اس کے بعد ایک بہت خطیر رقم تھی جو دی جانی تھی صوبہ خیبر پختونخوا کو، آج دن تک نہیں دی گئی. اس رقم کے نتیجے میں اس تمام علاقے میں جو قبائلی علاقے ہیں ترقی ہونی تھی، سڑکیں بننی تھیں، وہاں ہسپتال بننے تھے، اسکول بننے تھے. یہ سب کچھ نہیں کیا گیا. تو جب تک آپ یہ سب کچھ نہیں کریں گے، ایک صوبے کو اس کے حقوق سے محروم رکھیں گے اور پھر کہیں گے کہ ہم بم مار کر، ڈرون حملوں کے ذریعے دہشت گردی کو ختم کریں گے، تو یہ ایک بیوقوفانہ روش ہے. تو اس حوالے سے ہم اپنی آواز اٹھاتے رہیں گے. وزیر اعلیٰ صاحب کا بھی یہ بالکل فرض تھا کہ وہ جائیں، اور عمران خان صاحب کی جانب سے اس حوالے سے کلیئرنس مل چکی تھی کہ کوئی ان کے جانے میں قباحت نہیں ہے. لہٰذا جو صوبے کی فلاح کے کام ہیں، صوبے کی بہتری کے کام ہیں، گورننس کے حوالے سے جو بہتری لانے کے اقدام ہیں، وہ وزیر اعلیٰ صاحب یقیناً سر انجام دیتے رہیں گے. اور جو وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سلمان صاحب یہ کہتے آئے کہ نومبر میں انہوں نے کہا تھا کہ جی کچھ ہوگا، اور نومبر کے بعد بہت کچھ ہوگا، اور اب جب کہ یہ میٹنگز پہ بھی پابندی لگا دی گئی ہے، تو آپ یہ ضرور بتائیے کہ دسمبر کا فردر اب منتھ جو ہے وہ کس طرح سے انفولڈ ہوگا؟ احتجاج ہوگا، دھرنا ہوگا اگلے ہفتے اس میٹنگ کو انشور کروانے کے حوالے سے؟ دیکھیں، یہ تو مشاورت سے ہی سب کچھ ہوگا. جیسا کہ عمران خان صاحب نے کہہ دیا ہے، جو سیاسی نوعیت کے معاملات ہیں، جو لائے عمل کی بات ہے، وہ تحریک تحفظ آئین کے پلیٹ فارم سے طے ہوگی. محمود خان اچکزئی صاحب، علامہ ناصر صاحب وہ سربراہی کریں گے، فیصلے کریں گے. تو انشاءاللہ ہم آئین قانون کے مطابق ایک مہذب طریقے سے اپنی آواز بلند کرتے رہیں گے. لیکن تاریخ اپنا موڑ خود مڑتی ہے. عوام جو ہیں وہ اپنے فیصلے خود بھی کرتے ہیں. دیکھیں گے کیا ہوتا ہے. جو جبر اس وقت اس ملک میں برپا ہے، جس طریقے سے شرافت کو پامال کیا جا رہا ہے، میں کچھ نہیں کہہ سکتا کہ عوام کا رد عمل کیا ہوگا. سلمان صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا. تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس سر. اور اسی کے ساتھ ہی اجازت دیجیے. اللہ حافظ.